بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم وظائف ودیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات اچھی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہے اور آپ ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کی خوشیاں مقصد اور مرادیں پا سکیں معزز سامعین آج کا عمل پیار محبت کے حوالے سے بہت ہی مجرب عمل ہے انشاءاللہ اس عمل سے آپ جس کے دل میں بھی چاہیں گے اس کے دل میں دائمی الفت پیار محبت ہمیشہ کے لیے قائم ہو جائے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اگر آپ اپنے محبوب کے دل میں بے پناہ پیار محبت الفت چاہتے ہیں اسے تڑپا کے رکھ دینا چاہتے ہیں اس کے دل کو بے قرار کرنا چاہتے ہیں معزز سامعین یہ وظیفہ انتہائی مجرب ہے بہت ہی پاورفل عمل ہے انشاءاللہ اس وظیفے سے اس عمل سے آپ کا محبوب بے چین ہو جائے گا وہ جہاں کہیں بھی ہے وہ بے چین ہو کے رہ جائے گا اگر میاں بیوی میں لڑائی ہے میاں کا سلوک بیوی سے اچھا نہیں ہے اور بیوی اپنے خاوند سے توقع چاہتی ہے محبت چاہتی ہے الفت چاہتی ہے پیار چاہتی ہے اس کی توجہ حاصل کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ خاوند کے دل میں بے انتہا پیار محبت اور الفت پیدا ہو جائے گی اس کا دل بے چین ہو جائے گا بے قرار ہو جائے گا مزے سامعین آپ یہ وظیفہ کر کے اگر کھلا پلا سکتی ہیں تو کھلا پلا دیں جس کے دل میں پیار چاہتے ہیں الفا چاہتے ہیں اسے کھلا پلا دیں اگر آپ اسے کھلا پلا نہیں سکتے دور ہے تو آپ اس کا تصور کر کے فضا میں پھونک مار دیں انشاءاللہ اس وظیفے سے اس کے دل میں بہت زیادہ پیار محبت اور الفت پیدا ہو جائے گا حضرت سامعین تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں میں آپ کو وظیفے کی اجازت دوں گی اور آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کروں گی اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو جوڑ دے آپ کے دلوں میں بے انتہا پیار محبت پیدا کر دے آپ کے دلوں میں دائمی محبت بے پناہ لازوال محبت پیدا کر دے جو کہ کبھی نہ ختم ہونے والی ہو آپ کے دلوں کو ہمیشہ کے لیے جوڑ دے امین ثم امین مگر سامعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے خیرکم و خیرکم لی اہلی تم میں سے بہترین وہ ہے جو کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہو اور آپ جس سے محبت کرتے ہیں اور اس سے حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ بھی آپ کا رشتہ بہترین ہونا چاہیے چاہے ماں باپ ہیں والدین ہیں بہن بھائی ہیں میاں بیوی ہیں ان کا رشتہ بھی بہترین ہونا چاہیے محبت سے بھرا رشتہ ہونا چاہیے تو زندگی میں سکون ہی سکون ہوتا ہے پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں مزہ سامعین تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف آپ نے یہ وظیفہ صرف 11 دن کرنا ہے صرف 11 دن 11 دن کر کے آپ کھانے پینے کی چیزوں پر دم کر دیں سالن پہ پانی پہ یا کسی میٹھی چیز پہ دم کر کے اگر محبوب یا خاوند یا جس کے دل میں بھی پیار چاہتے ہیں الفت چاہتے ہیں اسے کھلا پلا سکتے ہیں تو کھلا دیں اگر کھلا پلا نہیں سکتے تو تصور کر کے فضا میں پھونک مار دیں انشاءاللہ اس کے دل میں جو بھی ایک دعوت ہے وہ ختم ہو جائے گی اس کے دل میں آپ کے لیے محبت بھر دی جائے گی اور اس کے دل میں آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے پیار محبت دائمی محبت پیدا ہو جائے گی آپ نے نماز عصر کے بعد پڑھنا ہے اسے 70 مرتبہ پڑھنا ہے یا طحمونی یا طحمونی یا طح میم واو نون الف یا طحمونی اسے آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے اور 11 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ اس 11 دن کے اندر آپ واضح فرق دیکھیں گے آپ دیکھیں گے کہ آپ کا محبوب یا جس کے لیے آپ کر رہے ہیں وہ کیسے بے چین ہو گیا آپ کے بغیر وہ کیسے بے چین ہو گیا کیسے اس کا دل آپ کے لیے بے چین ہو گیا بے قرار ہو گیا وہ کیسے تڑپ کے آئے گا انشاءاللہ اس کا ریزلٹ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے آپ بدلتے ہوئے حالات دیکھیں گے پر یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کریں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی تھینکس فار واچنگ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین